اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ بات کرنے والے ہیں محبت کے بہت ہی پاورفل وظیفہ کے متعلق۔ کسی بھی انسان کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنے کے لیے، جائز رشتہ رکھنے کے لیے آج کا وظیفہ 100% افیکٹو ہے۔ یہ وظیفہ محمد نجم جلالی آفیشیل چینل سے نشر کیا جا رہا ہے۔ جو طریقہ کار بتایا جائے اسی طریقہ کار کے ساتھ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی پتھر دل انسان کے دل میں بھی آپ کی جائز محبت پیدا ہو جائے گی۔ جو لوگ چینل کے نئے ویورز ہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکیں۔ بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر۔ وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے۔ جو چینل کے ویورز ہیں، سبسکرائبرز ہیں، ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے خاص دعا ہے اللہ کریم تمام لوگوں کو دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں نصیب فرمائے، تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں اللہ رب العالمین پوری فرمائے۔ بہت ہی سمپل سا، آسان سا وظیفہ ہے، یقین کامل کے ساتھ کسی بھی ٹائم آپ کر سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ شروع کریں۔ 200 مرتبہ یا رافعو یا رافعو یا رافعو کا ورد کرنا ہے۔ اول آخر میں 3-3 بار درود پاک پڑھ لیں۔ انتہائی مجرب وظیفہ ہے۔ پانی پر دم کر کے جس انسان کو پلائیں گے، انشاءاللہ تعالی وہ انسان آپ کے لیے بے چین ہوگا، اس کے دل میں آپ کی جائز محبت پیدا ہوگی، جائز توجہ پیدا ہوگی۔ پانی پر دم کر کے نہیں پلا سکتے تو ہاتھ اٹھا کر اس انسان کا نام لیں اور دعا کریں، یہ کلمات کہیں کہ اس انسان کے دل میں آپ کی جائز محبت، جائز توجہ پیدا ہو جائے۔ انشاءاللہ تعالی 100% افیکٹو ہے، 100% آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا۔ اللہ کریم سے دعا ہے اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے، تمام لوگوں کے دل کی جائز حاجات اللہ رب العالمین پوری فرمائے۔ آمین۔